ناظرین آج 11 مئی کا دن ہے اور 11 مئی عالم ادب میں ایک منفرد حیثیت رکھتا ہے کیونکہ آج ہی کے دن عالم ادب کے ایک معتبر افسانہ نگار سعادت حسن منٹو کا یوم ولادت ہے۔ آج کے دن عالم ادب سے جڑی جتنی بھی ہستیاں ہیں، جتنے بھی قلمکار حضرات ہیں، وہ اس عظیم شخصیت کو یاد کر رہے ہیں اور ان کے تئیں اپنا خراج پیش کر رہے ہیں۔ آج ہم سعادت حسن منٹو کو خراج پیش کرتے ہوئے پیش کر رہے ہیں ان کو نظر کیا گیا سہیل سالم کا یہ افسانچہ جس کا عنوان ہے لاپتہ۔ ملاحظہ فرمائیے۔ اسپتال میں جلتے ہوئے چراغ نے کہا، میں بڑا ہوں، میں نے اس اسپتال کا نام روشن کیا، اگر میں نہ ہوتا تو اسپتال اندھیرے میں ڈوب گیا ہوتا اور لوگ اس اسپتال میں آنا بند کر دیتے اور نہ جانے کتنے مریض موت کے گھاٹ اتارے جاتے۔ برستان میں روشن چراغ نے کہا، میں کتوں کو لاشوں کے ساتھ بہرمتی نہیں کرنے دیتا ہوں، میں گھپ اندھیرے میں پورے قبرستان کی حفاظت کرتا ہوں، اس لیے میں بڑا ہوں۔ جھونپڑی میں جلتے ہوئے چراغ نے کہا، میں گھری بچوں کی جھونپڑی میں جہالت کے اندھیرے کو دور کرتا ہوں، اس لیے میں بڑا ہوں۔ اسی دوران آسمان پر ابرے تر چھا گئے، تیز آندھی کے جھونکے آئے اور تینوں چراغ بجھ کر لاپتہ ہو گئے۔